बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। लगता है जनरल बाजवा हिट हो गए। जी हाँ, हिट मतलब उनको लगी है कहीं, और अच्छी खासी ज़बरदस्त तरीके से उनको लगी है। तभी अब उनका जो ताज़ा इंटरव्यू है ना, जी हाँ, उनका इंटरव्यू आया, और जिस तरीके से ड्रामाई तरीके से इस इंटरव्यू को कंडक्ट किया गया कि आप उस शादी पे आ जाए, मैं उस शादी पे आता हूँ, फिर हम एक दूसरे को देखेंगे ताकि पता भी ना चले कि मैंने आपको कोई इंटरव्यू दिया है। तो उन्होंने 3 चीज़ों पर रिस्पॉन्ड किया और हलचल मची है जी उस रिस्पॉन्ड के ऊपर। जी हाँ, उसकी डिटेल मैंने आपको बता नहीं। क्या नवाज शरीफ साहब शहबाज शरीफ साहब को ये कह सकते हैं कि चल हुकूमत छोड़ दे? जी हाँ, ये कोई और नहीं, मौजूदा हुकूमत का इत्तेहादी कह रहा है, और वो इत्तेहादी जो बिलावल भुट्टो के बहुत ज़्यादा करीब है, कि नवाज शरीफ साहब ये करने जा रहे हैं। लेकिन ये कर देंगे तो उसके बाद क्या होगा, हमने इस पर भी बात करनी। दूसरा, जावेद लतीफ़ साहब ने राणा सनाउल्लाह पर बहुत सख्त इल्ज़ाम लगाया, उनको इस्टेब्लिशमेंट का बंदा करार दिया राणा सनाउल्लाह साहब को। और केपीके की काबीना ने बड़ी तगड़ी कार्रवाई की है जी। उस पर भी मैंने आपको बताना, चीज़ें बिल्कुल ऑन द रिकॉर्ड मैंने बाय द बुक कर ली है उन्होंने। कोई जासूस नहीं होना केपीके की असम्बली का, कोई इजलास नहीं होना अनटिल अनलेस। जी हाँ, वो अनटिल अनलेस पे मैंने आपसे बात करनी। तो डिटेल में पढ़ता हूँ, और रिक्वेस्ट है कि चैनल देखना, चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये रहा है। कमेंट सेक्शन प्लीज़ नहीं भूलेगा, और चैनल सब्सक्रिप्शन का इसलिए कहता है क्योंकि हमारे नोटिफिकेशन अब मौसूल नहीं हो रहे हैं। ये पीटीए की नहीं, कोई शरारत की है, तो उसको अनसब्सक्राइब करके सब्सक्राइब करें तो मेरे नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहेंगे। जनरल बाजवा साहब से मुतालिक ये खबरें आ रही थी कि वो वापस आ रहे हैं, वो रिस्पॉन्ड करेंगे, और जो मैस उन्होंने क्रिएट किया है, जिस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुलकर जनरल बाजवा साहब के ख़िलाफ़ बोल रही है, और बिल्कुल किसी और नून लीग हल्की आंच पर बोल रही है, चाहे ख्वाजा आसिफ की शक्ल में हो, चाहे राना सनाउल्लाह साहब की शक्ल में हो, बाकी तो सारे चुप चुप ही रह गए। तो जो इम्पैक्ट बन रहा है, चाहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, चाहे मुस्लिम लीग नून की तरफ से, जो इम्पैक्ट बन रहा है, एक पिक्टोरियल इमेज बनता है ना, वो ये बन रहा है कि मौजूदा मुल्क के जो सियासी हालात हैं आज की तारीख में 2024 में, इसका ज़िम्मेदार सिर्फ़ और सिर्फ एक शख्स है। उसका नाम है जनरल बाजवा, जनरल रिटायर्ड बाजवा साहब। जो इम्पैक्ट बन रहा है, जो मुल्क की इस वक्त इकॉनमी का जो हाल है, ठीक है, हम कशकोल लेकर पता नहीं कहाँ कहाँ फिर रहे हैं, जो हमारी पोजीशन है, जो महंगाई है, इम्पैक्ट ये बन रहा है कि इन सब के जो जिम्मेदार ना जनरल बाजवा साहब है। ये तस्वीर कशी हो रही है पीटीआई की तरफ से और नून लीग की तरफ से। इवन जो सियासी पोलराइजेशन है, जो इस हद तक नफरत आमेज हो चुकी है, इस हद तक गंदी हो चुकी है, उसका जिम्मेदार भी जनरल बाजवा साहब ही ठहराए जा रहे हैं। इसके अलावा फिर एक के बाद एक चीज़ें मुख्तलिफ होती जा रही हैं। तो काम शुरू हो गए जी, बहुत ज़्यादा, और सब बहाने ही होते हैं। तो आप फलानी जगह पे आ जाएं, शादी पे आ जाएं, मैं भी वहाँ आ रहा हूँ, और फिर मैं भी मौजूद हूँगा, फिर मैं आपसे बात कर लूँगा। कोई ये भी नहीं कह करके मैंने आपको इंटरव्यू दिया है। तो क्योंकि माजी में जनरल बाजवा साहब ने जो इंटरव्यू शाहिद मेखला साहब को दिए है, जावेद चौधरी साहब को रिस्पॉन्ड किया ना, उस पर ISPR ने बड़ा रिएक्शन दिया था, उनको मना किया था। और फिर ये मामला अब सुप्रीम कोर्ट में भी है। ठीक है, दरखास्तें सुप्रीम कोर्ट में चलेगी। जनरल बाजवा साहब किस कैपेसिटी में इंटरव्यू दे सकते हैं? वो रिटायरमेंट के 2 साल तक तो वो किसी से बात ही नहीं कर सकते। तो ये मना था। तो अदालत में भी केस से नहीं चला, तो और मुनासिब भी नहीं कि 2 साल की उनको कदरन है। तो जनरल बाजवा साहब ने ना सीनियर सहाफ़ी, हमारे उस्ताद हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब, उनसे गुफ्तगू की है। और वो शामी साहब आगे से लेके चल रहे हैं शाज़ेब खानज़ादा के प्रोग्राम में। शामी साहब ये कहते हैं कि एक रिटायर्ड जर्नल के बेटे की शादी थी, और उस पर हम भी गए थे। मेरे साथ मोहम्मद मालिक भी थे, सीनियर सहाफ़ी एंकर पर्सन। वहाँ हमने जनरल बाजवा साहब को देखा, हमने जनरल बाजवा साहब को देखा, जनरल बाजवा साहब ने हमें देखा। जब हमने एक दूसरे को देखा तो फिर हमने एक दूसरी टेबल पर जाकर इकट्ठे बैठ गए, और वहाँ जनरल बाजवा साहब ने सियासी गुफ्तगू शुरू कर दी, और अपना मौक़िफ़ दिया जनरल बाजवा साहब ने। सबसे पहले कस्मों के साथ 3 पॉइंट्स को जनरल बाजवा साहब ने क्लियर किया। बाजवा साहब ने जवाब दिया, सबसे पहले इमरान खान साहब को रिस्पॉन्ड किया शामी साहब के थ्रू। उन्होंने कहा, मैं अपनी माँ की कसम खाता हूँ, मैं अपनी माँ की कब्र की कसम खाता हूँ, और मुझे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात नसीब ना हो अगर मैं झूठ बोलूँ। 3 चीज़ें क्लियर की जनरल बाजवा साहब ने, और कुरान पे भी हाथ रख के बोला जो उनकी पॉकेट कुरान में अंदर था। उन्होंने कहा, मैंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत नहीं गिराई। ये जनरल बाजवा साहब रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, ये पहला पत्ता शो किया, पहला पत्ता फेंका है जनरल बाजवा ने। उन्होंने कहा, मैंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत नहीं गिराई।
میں نے نواز شریف کو باہر نہیں بھیجا بیماری کا علاج کے لیے جو لندن گئے، تو انہوں نے کہا میں نے نہیں بھیجا. حالانکہ پچھلے دنوں خواجہ آصف صاحب خود محمد مالک صاحب کے پروگرام میں کہہ چکے ہیں کہ نواز شریف صاحب کو باہر بھیجنے میں سارا کا سارا کردار اسٹیبلشمنٹ کا تھا، اور نواز شریف کو اسٹیبلشمنٹ نے ہی باہر بھیجا تھا. مگر اسٹیبلشمنٹ کا مطلب جنرل باجوہ صاحب کو ہی لیتے ہیں. تو مگر باجوہ صاحب کہتا ہے کہ میں نے تو نواز شریف صاحب کو باہر نہیں بھیجا. اچھا، ایک چیز. تیسری انہوں نے چیز کلیئر کی، انہوں نے کہا امریکہ کے ساتھ مل کر، امریکہ کے رجیم چینج آپریشن، امریکہ کے ڈونلڈ لو وغیرہ سے، انہوں نے کہا امریکہ کے ساتھ مل کر بھی میں نے حکومت نہیں کرائی. جناب باجوہ صاحب نے اپنی پوزیشن کلیئر کی. لیکن سیکیورٹی کانفرنس میں کیوں انہوں نے بولا کہ ہمیں رشیا نہیں جانا چاہیے تھا؟ انہوں نے کیوں بولا کہ اب ہم ڈی پولیٹیسائز ہو گئے ہیں، اب ہم سیاست میں انوالو نہیں ہوتے، اب ہم نے فیصلہ یہ کر لیا ہے فروری 2022 کے بعد سے. بہرحال انہوں نے قسمیں اتنی بڑی کھائی ہیں، تو میں فیصلہ آپ کے اوپر چھوڑتا ہوں جو باجوہ صاحب نے کہا. آگے سنیں جی. ادھر پیپلز پارٹی جس نے شہباز شریف صاحب کو وزیر اعظم بنایا، وزیر اعظم تو خیر دونوں نے ڈیل کر کے بنایا، انہوں نے ان کو وزیر اعظم بنایا تو انہوں نے پیپلز پارٹی والوں کو صدر بنایا، تو یہاں تک تو چلا نا. تو پیپلز پارٹی مستقبل کا نقشہ کھینچ رہی ہے، اور وہ نقشہ کھینچ رہی ہے کہ نون میں سے شین اور شین میں سے نون نکلنے والی بات. پہلے یہ شیخ رشید صاحب وغیرہ بات کرتے تھے، لیکن قادر مندوخیل صاحب جو بلاول بھٹو صاحب کے بہت زیادہ قریب ہیں، قادر مندوخیل صاحب، اور آج کل وہ کریم کر رہے ہیں قادر مندوخیل صاحب کہ نواز شریف آئندہ چند مہینوں میں شہباز شریف صاحب کو مجبور کر دیں گے کہ وہ وفاقی حکومت چھوڑ دیں. نواز شریف صاحب آئندہ چند مہینوں میں اپنے بھائی شہباز شریف صاحب کو مجبور کر دیں گے کہ وہ وفاقی حکومت چھوڑ دیں، کیونکہ نواز شریف صاحب کے اپنے دوست کہتے ہیں کہ نواز شریف صاحب کے ساتھ دھوکہ ہوا ہے اور ان کے راستے جدا ہو گئے ہیں. یہ قادر مندوخیل صاحب کلیم کرے کہ نواز شریف صاحب کے اپنے دوست کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب اور وہ واقعوں میں چھوڑ دیں گے. تو وہ جو شیخ رشید صاحب کہتے ہیں نون میں سے شین نکلی، لیکن ان کا یہ بات بالکل ٹھیک لگ رہی ہے. مطلب حکومت چھڑوا دیں گے اگر نواز شریف صاحب، تو باری کس کی آئے گی؟ باری تو پیپلز پارٹی کی آئے گی. تو یہ ان کے اتحادی کہہ رہے ہیں، اور قریب قریب والے اتحادی جنہوں نے ابھی تازہ صدر بنایا، جنہوں نے ابھی تازہ پرائم منسٹر بنایا. یہ ایک دوسری طرف بھی گیم چل رہی ہے، جس سے متعلق میں آپ کو بارہا کہہ چکا ہوں کہ ایک پریس کانفرنس تھی، وہ ہولڈ چل رہی ہے، جس نے کبھی لندن میں ہونا تھا، اس کے بعد اس پریس کانفرنس نے جاتی عمرہ میں ہونا تھا، وہ کسی وقت بھی ایکسپیکٹڈ ہے. 2 پریس کانفرنس تھی، ایک تو ہو گئی جس میں ڈسون کر دیا گیا رانا ثناء اللہ صاحب کی باتوں کو، جس میں ڈسون کر دیا گیا نون لیگ کی طرف سے جاوید لطیف کی باتوں کو، جس میں ڈسون کی پاکستان کے وزیر اطلاعات نے کہا ہے ان کو یہ باتیں باہر نہیں کرنی چاہیے، پارٹی کے اندر آ کے کرنی چاہیے. ڈسون کیا انہوں نے پورا، اور ان کی بات پہ یقین نہ کریں. یہاں تک بولا جاوید لطیف صاحب کی بات کو سیریس نہ لیں، یہاں تک بولا. تو ابھی ایک پریس کانفرنس تو آ گئی، اور ابھی دوسری وہ پریس کانفرنس آنی ہے. دوسرا جاوید لطیف صاحب نے رسپونڈ کیا رانا ثناء اللہ صاحب کو. رانا ثناء اللہ صاحب نے یہ کہا تھا نا جاوید لطیف جھوٹ بول رہا ہے، وہ اسی طرح ہی آ رہا ہے جیسے میں آ رہا ہوں، اس کو کسی نے نہیں ہروایا. جاوید لطیف صاحب کہتے ہیں کہ 70 سے 80 کروڑ روپیہ مال روڈ میں دیا گیا. تو جاوید لطیف صاحب نے کہتے ہیں کہ رانا ثناء اللہ کو ایسے نہیں کہنا چاہیے تھا. رانا ثناء اللہ سے میری 1.5-2 گھنٹے بات ہوئی ہے، اور رانا تنویر کی جیت ہوئی تھی نا ادھر سے، تو میں نے ساری چیزیں ان کو سامنے رکھی. ہاں انہوں نے کہا رانا ثناء اللہ کا یہ جو انٹرویو تھا نا، جس میں انہوں نے مجھے جھوٹا قرار دیا، غلط قرار دیا، یہ فرمائشی انٹرویو تھا، اور یہ فرمائش انہی کی طرف سے تھی جنہوں نے مجھے ہروایا ہے. یعنی وہ سیدھا اسٹیبلشمنٹ پر الزام لگا رہے ہیں نا جاوید لطیف صاحب کہ رانا ثناء اللہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ یہ انٹرویو باتیں کر رہے ہیں، اور یہ انہی کے کہنے پہ کرے جنہوں نے مجھے ہروایا، وہ بھی اسٹیبلشمنٹ پہ الزام لگاتے ہیں. تو سر یہ چیز چل رہی ہے، اور ڈائریکٹ اسٹیبلشمنٹ کے اوپر جاوید لطیف صاحب آ رہے ہیں. تو یہ چیز ہے. ادھر قاضی فائز صاحب آپ کو پتہ بھی درخواست ایک دم نہیں سن رہے، کیونکہ وہ کراچی میں بیزی ہیں. پچھلے ہفتے وہ عید کے فوراً بعد وہ لاہور میں بیزی تھے. تو کے پی کے نے بھی اپنی چیزیں مضبوط کرنی ہے، اور مخصوص نشستوں پر حلف کے خلاف نا سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ کیا ہے، کیونکہ اسمبلی کے اجلاس کے لیے پشاور ہائی کورٹ کا حکم ہے. اور صوبائی حکومت نے یہ فیصلہ کر لیا کہ جب تک سپریم کورٹ اس کا فیصلہ نہیں کرے گی مخصوص نشستوں والا، کے پی کے اسمبلی کا اجلاس نہیں بلائے گا. اب صوبائی اسمبلی سے مطلب ہے بالکل انڈورس کر دیا نا، ایک لیگل پوزیشن لے لی ہے
کے پی کے نے. اور آپ کو یاد ہوگا ماضی میں یہ لیگل پوزیشن اس طرح کی پی ڈی ایم کی حکومت لیتی تھی، کابینہ سے انڈورس کرا دیتی تھی، تو اس پہ اتنی جلدی وہ توہین عدالت اور یہ والے نوٹس لینا اتنا آسان نہیں ہوتا. تو کابینہ سے منظوری لینے کے بعد ایک عدد شیلٹر تو مل گیا. تو کے پی کے والی حکومت بھی تھوڑی عقل مند ہو گئی ہے، مجھے ایسا لگتا ہے عقل مندی سے چل رہی ہے. یہ چل رہا ہے سر. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اور ہاں، اگلے ولاگ میں عطا طارق صاحب پہ بات کریں گے جی. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.